السلام و السلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک و صحابک یا حبیب اللہ. اسلام ایک مکمل مذہب ہے اور یہ کیوں زور دیتا ہے کہ اے مومن اپنے گھوڑے تیار رکھو. جب امریکی صدر ٹرمپ نے سعودی عرب کو جتلایا کہ اس کے تحفظ کے بغیر تمہاری حکومت دو ہفتے نہیں چل سکتی، انہی دنوں سعودیہ میں ایک اونٹ کو 16 ملین ریال کا سونے کا ہار بنایا گیا تھا. اسلام کا کتنا خطرناک عبرتناک منظر تھا جب معتصم باللہ آئینی زنجیروں اور بیڑیوں میں جکڑا چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان کے سامنے کھڑا تھا. کھانے کا وقت آیا تو ہلاکو خان نے خود سالن برتن میں کھایا. او خلیفہ کے سامنے سونے کی تشتریوں میں ہیرے جواہرات رکھ دیے تو پھر کیا ہوا؟ دیکھیں آگے پھر کیا ہوتا ہے. پھر معتصم نے کیا کیا؟ جب اس نے ہیرے جو ہے رات رکھ دیے، اس کے سامنے خود اس نے برتن میں کھانا کھایا. پھر اس نے معتصم سے کہا، کھاؤ، پیٹ بھر کر کھاؤ، جو سونا چاندی تم اکٹھا کرتے تھے وہ کھاؤ. بغداد کا تاجدار بے چارگی بے بسی کی تصویر بنا کھڑا تھا، بولا میں سونا کیسے کھاؤں؟ ہلاکو نے فوراً اس سے کہا، پھر تم نے یہ سونا اور چاندی کیوں جمع کیا؟ کیا مقصد تھا اس کا جمع کرنے کا؟ وہ مسلمان جسے اس کا دین ہتھیار بنانے اور گھوڑے پالنے کے لیے ترغیب دیتا تھا، کچھ جواب نہ دے سکا، خاموشی سے کھڑا رہا وہاں پر. ہلاکو خان نے نظریں گما کر محل کی جالیاں اور مضبوط دروازے دیکھے اور سوال کیا، تم نے ان جالیوں کو پگلا کر آئینی تیر کیوں نہیں بنائے؟ بتاؤ مجھے ذرا، اپنا اپنی حالت پر رحم کرو اور دیکھو کیا ہو رہا ہے آپ کے ساتھ. تم نے یہ جوہرات جمع کرنے کے بجائے اپنے سپاہیوں کو رقم کیوں نہ دی کہ وہ جان بازی اور دلیری سے میرے افواج کا مقابلہ کرتے؟ خلیفہ نے تعصب سے جواب دیا، اللہ کی یہی مرضی تھی. ہلاکو خان کڑک دار لہجے میں کہا، پھر جو تمہارے ساتھ ہونے والا ہے وہ بھی خدا کی مرضی ہے. تو نے تیاری نہیں کی، اپنے افواج کو تیار نہیں کیا، بلکہ تو سونا چاندی اکٹھا کیا، تو اب یہ بھی خدا کی مرضی ہوگی پھر جو تیرے ساتھ ہوگا. ہلاکو خان نے معتصم باللہ کو مخصوص لبادے میں لپیٹ کر گھوڑوں کے ٹاپو تلے روند ڈالا اور چشم فلک نے دیکھا کہ اس نے بغداد کو قبرستان بنا ڈالا. ہلاکو نے کہا، آج میں نے بغداد کو صفحہ 80 سے مٹا ڈالا ہے اور اب دنیا کوئی طاقت اسے پہلے والا بغداد نہیں بنا سکتی. اور دنیا نے دیکھا، ایسا ہی ہوا کہ ہلاکو خان نے بغداد کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا اور جو وہاں کے باسیوں کا خون تھا وہ دریائے دجلہ میں سرخ ہو گیا، پانی جو سرخ ہو گیا. تاریخی توقعات گنتی ہیں، مال، لباس، ہیرے، جوہرات اور انواع اقسام کے لذیذ کھانے نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا، مگر دیوار پر تلواریں ضرور لٹکتی ہوئی ہوتی تھیں. ذرا تصور کریں کہ جب یورپ کے چپے چپے پر تجربہ گاہیں اور تحقیقاتی مراکز قائم ہو رہے تھے، تب یہاں ایک شہنشاہ دولت کا سہارا لے کر اپنے محبوبہ کی یاد میں تاج محل تعمیر کر رہا تھا، اور اس دوران برطانیہ کا بادشاہ اپنی ملکہ کے دوران ڈلیوری فوت ہو جانے پر ریسرچ کے لیے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کی بنیاد یہاں پر رکھ رہا تھا. جب مغرب میں علوم و فنون کے بام پھٹ رہے تھے، تب یہاں تان سین جیسے گوئیے نت نئے راگ ایجاد کر رہے تھے، تو نوخیز خوبصورت وہ پرکشش رقصائیں شاہی درباروں کی زینت و شان بنی ہوئی تھیں. جب انگریزوں، فرانسیسیوں اور پرتگالیوں کے بیری بیڑے برصغیر کے دروازوں پر دستک دے رہے تھے، تب کیا ہو رہا تھا ہمارے ہاں؟ ہمارے ارباب و اختیار شراب و کباب اور چنگود ورباب سے مدہوش پڑے تھے. تاریخ کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ حکمرانوں کی تجوریاں بری ہیں یا خالی، تاریخ کچھ اور ہی جاتی ہے. شہنشاہوں کے تاج میں ہیرے جڑے ہیں یا نہیں، درباروں میں خوش آمدیاں
مراسیاں، طبلہ نوازوں، طوائفوں، وظیفہ خوروں، شاعروں، او جی حضوریوں کا جرمٹ ہے کہ نہیں؟ تاریخ کو تو صرف اور صرف کامیابیوں سے غرض ہے کہ کن کن لوگوں نے کامیابیاں لی ہیں اور کس کس میدان میں لی ہیں اور کیسے لی ہیں۔ تاریخ کبھی عذر قبول نہیں کرتی۔ یاد رکھیں، یاد رکھیں، پھر کہتا ہوں یاد رکھیں، جن کو اس وقت بھی ہمارے فوجی بجٹ سے تکلیف ہے وہ کہتے پھرتے ہیں کہ فوجی بجٹ کھا جاتی ہے، ان کا حال خلیفہ موسم سے کم نہیں ہوگا اور ان کا بھی حشر وہی ہوگا جو ہلاکو خان نے خلیفہ کا کیا تھا۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کو دنیا کی تمام جو نظریں ہیں ان سے بچا کر رکھے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔